अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। 29 अप्रैल मंगल के रोज़ का आगाज़ हो चुका है और मैं इस वक्त मौजूद हूं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। आज इमरान खान से अडयाला जेल के अंदर गेम चेंजर मुलाकात होने जा रही है और उस गेम चेंजर मुलाकात से पहले जो है वो बड़ी अहम तरीन पेशरफ्त हुई है। तहरीक इंसाफ का मंसूबा क्या है, अगर मुलाकात होती है उस सूरत के अंदर मंसूबा क्या है, और फिर अगर तहरीक इंसाफ की आज अडयाला जेल के अंदर इमरान खान से मुलाकात नहीं होने दी जाती तो फिर उसके बाद तहरीक इंसाफ का क्या मंसूबा होगा। अब अलीमा खान का खौफ जो है वो सर चढ़ के बोलने लगा है, क्योंकि अलीमा खान साहबा के पास जो पैगाम है वो पैगाम बड़ा ज़बरदस्त है और अलीमा खान जो इमरान खान को बताना चाहती हैं और फिर उसके बाद इमरान खान उस पर जो अमल दरामद करवाना चाहते हैं और फिर इमरान खान की उस पर जो अप्रूवल है, ये बड़ी जो है वो अहम है। और इस हवाले से यही वजह है कि अलीमा खान की अडयाला जेल के अंदर इमरान खान से अभी तक मुलाकात नहीं करवाई गई। आज का जो मंसूबा है वो आपके सामने रखेंगे। फिर उसके बाद अडयाला जेल के अंदर बुशरा बीबी किस तरह की ज़िंदगी गुजार रही हैं, बुशरा बीबी के पास कौन कौन सी सहूलियात हैं, इस हवाले से हाई कोर्ट के अंदर आज जो है वो एक रिपोर्ट मंजरेआम पर आई है, जो कि अडयाला जेल की इंतज़ामिया ने रिपोर्ट जमा करवाई है। ये तमाम तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा। सबसे पहले तो हाई कोर्ट्स के अंदर जो डेवलपमेंट हुई है वो आपके सामने रखते हैं। आज बेसिकली जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास की अदालत के अंदर बुशरा बीबी की जो जेल सहूलियात हैं उससे मुतलिक आज एक दरख्वास्त थी, जिस पर उस्मान रियाज गिल और जो ज़हीर अब्बास साहब हैं वो कमरे अदालत के अंदर आज पेश हुए, जो कि बुशरा बीबी साहिबा के वकील हैं। इस हवाले से आज अडयाला जेल की इंतज़ामिया ने एक रिपोर्ट जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास साहब की अदालत के अंदर जमा करवाई है, और वो रिपोर्ट ये है। अडयाला जेल की इंतज़ामिया अपनी रिपोर्ट के अंदर कहती है कि बुशरा बीबी के पास अडयाला जेल के अंदर जो है वो एक अलग कुशादा कमरा है बुशरा बीबी के पास। उसके बाद वो अपनी रिपोर्ट के अंदर कहते हैं कि दिन में 2 बार बुशरा बीबी का जो है वो तिब्बी मुआयना किया जाता है। बुशरा बीबी के पास एक मैट्रेस मौजूद है, उसके बाद कुर्सी मौजूद है, टेबल मौजूद है और किताबों की अलमारी भी फराम की गई है। कमरे में लाइट और जो पंखा है उसका एहतमाम भी किया गया है। उसी के साथ ही रिपोर्ट में मज़ीद लिखा गया कि मौसम गर्मा में रूम कूलर फराम किया गया है, LCD की सहूलत भी मौजूद है और अलहदा किचन की सूरत में कुकिंग की सहूलत भी दी गई है, और खाने से पहले जो मेडिकल ऑफिसर हैं वो इसका मुआयना भी करते हैं। ये जो अडयाला जेल की इंतज़ामिया है वो ये कह रही है कि बुशरा बीबी को ये सहूलियात दी गई हैं, क्योंकि ज़ाहिर है वो एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म की खातून हैं, एहलिया हैं, तो इस हवाले से उनकी जो जेल सहूलियात हैं वो कुछ अलग थलग हैं। इससे पहले हम देखते रहे हैं कि जो मरियम नवाज़ साहिबा के पास जेल के अंदर जो सहूलियात थी और जिस तरह का जो है वो तहरीक इंसाफ की ख़वातीन के साथ जो बर्ताव बरता गया, तो ज़ाहिर है ख़दशा तो पैदा होता है कि भाई वो जो है वो खातून साबिक वज़ीर-ए-आज़म की खातून रह चुकी हैं और उनके पास कौन कौन सी सहूलियात हैं। बहरहाल ये आज एक चीज़ सामने आई है कि बुशरा बीबी के पास जो है वो ये सहूलियात अडयाला जेल के अंदर मौजूद हैं और उनको जो है वो गर्मियों की सूरत के अंदर रूम कूलर भी फराम किया जाता है, अलहदा किचन भी है, उनका तिबी मुआयना भी किया जाता है, मेडिकल ऑफिसर्स भी वहाँ पर मौजूद हैं, किताबों की सहूलत भी मौजूद है। उसी के साथ ही एक कुशादे कमरे में बुशरा बीबी को जो है अडयाला जेल के अंदर रखा गया। बहरहाल ये तो थी ये डेवलपमेंट। उसी के साथ ही सीनियर सहाफ़ी समी इब्राहिम साहब जो है वो उनको जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने इजाज़त दी थी। उनका नाम जो है वो कंट्रोल एग्जिट लिस्ट के अंदर था और वो अमेरिका में अपनी फैमिली के साथ मुलाकात करना चाहते थे, तो समी इब्राहिम साहब को जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने इजाज़त दी और समी इब्राहिम साहब मुलाकात करके आए। अब ये एक नई चीज़ सामने आई है कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की हुक्म के बावजूद जो है वो समी इब्राहिम साहब का नाम एक मरतबा फिर सफरी पाबंदी की लिस्ट के अंदर डाल दिया गया है और वो उन्होंने एक मरतबा फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिजू किया है। समी इब्राहिम साहब के सारे अकाउंट्स भी बंद हैं और समी इब्राहिम साहब की जो फैमिली है उनके अकाउंट्स भी ATM वगैरह ये सारी चीज़ें ब्लॉक हैं, क्योंकि इस वक्त मुतअद्दिद सोशल मीडिया के जो लोग हैं और जो इस जुल्म के निज़ाम के ख़िलाफ़ बोलते हैं, हक़ और सच्चाई की बात करते हैं, तो उनके ज़ाहिर अकाउंट्स वगैरह इस वक्त बंद हैं, जिनमें समी इब्राहिम साहब जो है वो सरे फहरिस्त हैं। उसके बाद आते हैं असल टॉपिक की तरफ, और टॉपिक ये है कि आज गेम चेंजर मुलाकात है। देखिए, मैं इस चीज़ को गेम चेंजर इसलिए समझता हूँ कि अगर इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाती है अलीमा खान साहिबा की, मैं सिर्फ अलीमा खान साहिबा की बात करता हूं क्योंकि अलीमा खान साहिबा और सलमान अकरम राजा साहब की जो कोशिश है इस मुलाकात के पीछे वो बड़ी जो है वो दाद के काबिल है। पहली चीज़ तो ये आपके सामने रखते हैं कि जो तहरीक इंसाफ की तरफ से लिस्ट सामने आई है उस लिस्ट के अंदर सलमान सफदर साहब मौजूद हैं, बैरिस्टर गौहर साहब हैं, नईम हैदर पंजोता साहब हैं, अबूजर सलमान नियाजी साहब हैं, नियाजुल्लाह नियाजी साहब हैं और फिर उसके बाद ज़हीर अब्बास जो कि उनके वकील हैं। ये 6 लोग जो है वो
لسٹ کے تھرو ملاقات کریں گے، یعنی کہ یہ اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کے پاس یہ لسٹ موجود ہے، لیکن چونکہ منگل اور جمعرات جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر ملاقاتوں کا روز ہوتا ہے، تو یوں فیملی بھی ملاقات کر سکتی ہے۔ علیمہ خان صاحبہ کی اگر ملاقات ہو جاتی ہے، ایک پیغام تو یہ ہے، ذرا یہ بتاتے ہیں کہ اس وقت تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے وہ ایکٹیو ہونا چاہ رہی ہے، اور تحریک تحفظ آئین پاکستان ظاہر ہے اس کی اپروول بھی عمران خان صاحب نے دینی ہے، کیونکہ تحریک تحفظ آئین پاکستان یہ چاہ رہی ہے کہ وہ اسی قومی اسمبلی کے اندر اپنی ایک اور فارم 45 کی جو اسمبلی ہے وہ کھڑی کر دیں، اور فارم 45 کی اسمبلی کے اندر ان کا اسپیکر بھی اپنا ہو، ان کا ڈپٹی اسپیکر بھی اپنا ہو، وہاں پر تقریریں بھی ہوں، وہاں پر میڈیا کی نمائندگی بھی ہو، میڈیا بھی اس کو جو ہے وہ بھرپور کوریج کر رہا ہو۔ تو تحریک تحفظ آئین پاکستان کی یہ ایک جو ہے وہ تجویز ہے عمران خان صاحب کے لیے، اور یہ وہ تجویز ہے جو کہ اس حکومت کو بھی مشکل میں ڈال سکتی ہے، اس ریاست کو بھی مشکل میں ڈال سکتی ہے، اور یہی وجہ ہے ظاہر ہے اس کا اب بیرسٹر گوہر صاحب یا دیگر جو اس وقت کی قیادت ہے اسمبلی کے اندر بیٹھی ہے، سوائے عمر ایوب صاحب کے یا دیگر کچھ لوگوں کے، وہ تو نہیں چاہتی کہ ایسا کچھ ڈسٹربنس پیدا ہو، لیکن تحریک تحفظ آئین پاکستان یہ چاہتی ہے کہ ہمیں فارم 45 کی ایک الگ اسمبلی کھڑی کرنی چاہیے اسی اسمبلی کے اندر، اور اس کی اپروول کس نے دینی ہے؟ اس کی اپروول اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھے عمران خان صاحب نے دینی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ علیمہ خان کی ملاقات نہیں کروانے دی جا رہی، کہ اگر علیمہ خان کی ملاقات ہوتی ہے تو وہ یہ والا پیغام عمران خان صاحب کو دیں گی، اور عمران خان کیا کہہ رہے ہیں اس کے اوپر، عمران خان کا موقف کیا ہے، عمران خان اس کی اپروول دیتے ہیں یا نہیں، وہی اصل پیغام علیمہ خان صاحبہ کے ذریعے جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے باہر آئے گا، اور وہ ایک بڑی پیش رفت ہوگی تحریک تحفظ آئین پاکستان کے لیے، کیونکہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ایک سرکردہ ہیں، ان کے ساتھ ہماری ملاقات بھی ہوئی، اور اس ملاقات میں انہوں نے ہمیں بہت ساری باتیں بتائیں۔ اس میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان اب، جس میں سینیٹر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں، صاحبزادہ احمد رضا صاحب ہیں، محمود خان اچکزئی صاحب ہیں، تو اب کچھ چیزیں وہ اپنے کنٹرول کے اندر لینا چاہتے ہیں، ان کو بھی اس قیادت کے اوپر کوئی زیادہ اعتماد نہیں ہے۔ اگر آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ بات چیت کریں، ان کی باتیں سنیں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ تحریک انصاف کے یہ جو لوگ ہیں، یہ جو قیادت ہے یہاں پر جو موجود ہے، وہ کس طرح کمپرومائز ہے، یا تو وہ کمپرومائز ہے، یا وہ ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، یا وہ کوئی اتنی لمبی چوڑی سیاست نہیں کر سکتے، ان کا کوئی نہ کوئی ریزن تو ضرور ہے، کیونکہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سرکردہ لوگ جو ہیں ان کے اندر یہ تشویش بہت زیادہ موجود ہے کہ تحریک انصاف کی موجودہ قیادت جو ہے وہ کوئی خاصا پریشر کریٹ نہیں کر سکتی عمران خان کی رہائی کے لیے، وہ اس حکومت کو مشکل میں نہیں ڈال سکتی، وہ اپنی کوئی بات چیت نہیں منوا سکتی، کیونکہ تحریک تحفظ آئین پاکستان اب کچھ چیزیں اپنے کنٹرول کے اندر لینا چاہ رہی ہے۔ ہماری جو ملاقات ہوئی وہ اسی تناظر کے اندر، اسی انفارمیشن کے ساتھ ہوئی کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان چاہ رہی، اور یہ پیغام کس کے ذریعے جائے گا؟ علیمہ خان صاحبہ کے ذریعے جائے گا، اور ذرا یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کی عمران خان صاحب سے جو ہے وہ ملاقات نہیں کروانے دی جا رہی، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسا پیغام آ جائے، عمران خان اپروول دے دیں اور تحریک تحفظ آئین پاکستان ساری چیزیں اپنے کنٹرول کے اندر لے کر فارم 45 کی ایک اور اسمبلی یہاں پر جو ہے وہ کھڑی کر دے، اور اسمبلی جب کھڑی ہوگی تو ظاہر ہے وہاں پر میڈیا، یہ پہلی بار ہو رہا ہوگا، اور اس پر جو ہے وہ میڈیا رپورٹ کرے گا، انٹرنیشنل میڈیا اس کے اوپر رپورٹ کرے گا کہ فارم 45 اور 47 کی پاکستان کے اندر 2 اسمبلیاں ہو رہی ہیں، تو یہ بڑا جو ہے وہ حیران کن ہوگا۔ لیکن دیکھنا ہوگا، اگر یہ میں اس سینس کے اندر بات کر رہا ہوں، اگر علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات ہوتی ہے اور ملاقات کے ذریعے جو ہے وہ یہ اپروول عمران خان صاحب سے ملتی ہے، تو دوسری چیز یہ ہے کہ ان کیس ملاقات نہیں ہوتی علیمہ خان صاحبہ کی عمران خان صاحب سے، تو اس حوالے سے بھی تحریک انصاف کی یہ منصوبہ بندی ہے کہ پہلے تو وہ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی عدالت کے اندر بیٹھے رہے، 3 دن انہوں نے دھرنا دیا، اور 3 دن دھرنے کے بعد اتنا زیادہ پریشر کریٹ ہوا کہ آخرکار قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کو بھی بلانا پڑا علیمہ خان صاحبہ کو، اور ان کی بات سننی پڑی اور ان کو یقین دہانی کرانی پڑی۔ تو اب اگر ایسا ہوتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کی ملاقات نہیں کروانے دی جاتی، تو اس حوالے سے جو جتنی بھی تحریک انصاف کے وکلاء ہیں، تحریک انصاف کے MNAs MPAs ہیں، اور علیمہ خان صاحبہ ان کو لیڈ کر رہی ہوں گی، اور یہ جا کر جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی ہیں ان کی عدالت کے اندر جا کر بیٹھیں گے، یہ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی عدالت کے اندر بیٹھیں گے، اور ہر صورت کے اندر اپنی ملاقات جو ہے وہ کروانے کے حوالے سے اس کو میک شور کریں گے کہ ملاقات کروائی جائے۔ ظاہر ہے تحریک انصاف کے پاس آپشن کیا ہے؟ آپشن یہی ہے نا کہ انہوں نے عدالتوں کے اندر جانا ہے، آپشن یہی ہے کہ انہوں نے اپنی پٹیشنز دائر کرنی ہے ہائی کورٹس کے اندر اور سپریم کورٹ کے اندر۔ ہائی کورٹ کے اندر تو انہوں نے پٹیشن دائر کی، اب چونکہ
قائم مقام چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ یقین دہانی کروا چکے ہیں. دیکھنا ہوگا کہ ان کی یقین دہانی کس قدر مثبت ثابت ہوتی ہے اور ان کی یقین دہانی کے اندر کتنی پاور ہے کہ وہ اپنا آرڈر منوا سکتے ہیں. ظاہر ہے آرڈر انہی کا ہے, انہی 3 ججز کا آرڈر ہے اور انہی 3 ججز کے آرڈر کی جو ہے وہ توہین ہو رہی ہے, ملاقات نہیں کروانے دی جا رہی. اب انہی قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کے اوپر میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. ان کے اوپر یہ بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے آرڈر کو منوا سکتے ہیں یا نہیں منوا سکتے. انہوں نے یقین دہانی تو کروا دیا علیمہ خان صاحبہ کو, اب دیکھنا ہوگا اس یقین دہانی پر عمل درآمد بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, کیونکہ اکثر بڑی بدقسمتی ہے کہ اڈیالہ جیل کا جو سپرنٹینڈنٹ ہے, اڈیالہ جیل کی جو انتظامیہ ہے اور اس کے پیچھے بیٹھے جو لوگ ہیں وہ اس ہائی کورٹ سے, آئینی عدالت سے بڑے ہیں. آئینی عدالت کے حکم کو وہ ردی کی ٹوکری کے اندر پھینک دیتے ہیں, بالکل عمل درآمد نہیں کرتے. ہزارہ ایسے آرڈر موجود ہیں, سینکڑوں آرڈر موجود ہیں جن پر عمل درآمد اڈیالہ جیل کی انتظامیہ نے اور ان کے پیچھے بیٹھے لوگوں نے نہیں کیا. بہرحال دیکھنا ہوگا کہ اب اس حوالے سے کیا خبر سامنے آتی ہے. جو اڈیالہ جیل کی ملاقاتوں سے متعلق جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.